بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة. رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة. وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة. وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية. جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه. صدق الله العظيم. أهل الكتاب اور مشركين میں سے جن لوگوں نے کفر کیا جن لوگوں نے کفر کیا ہے وہ اپنے کفر سے الگ ہونے والے نہیں تا آکی ان کے پاس دلیل روشن آ جائے یعنی وہ کفر سے باز نہیں آ سکتے وہ تو یہی کہتے ہیں کہ ہم تو اس وقت بعد آئیں گے اس وقت مانیں گے جب ہم کھلی دلیلیں یعنی معجزات دیکھیں تو فرمایا جا رہا ہے کہ چاہے مشرکین ہوں یا یہود و نصارہ اہل کتاب ہوں یہ لوگ جنہوں نے کفر اختیار کیا ہے ان کا کہنا ہے کہ ہمارے پاس دلیل روشن آ جائے اس کے بغیر ہم ماننے والے نہیں. اللہ کی طرف سے فرستادہ پاکیزہ اوراق پڑھتا ہوا ہے جس میں ٹھوس اور درست احکام درج ہوں. یہ ان کا مطالبہ ہے کہ ہم تو اس وقت مانیں گے جسے تم کفر کہتے ہو اس سے اس وقت بعد آئیں گے جبکہ روشن دلیل آ جائے. اور روشن دلیل سے مراد یہ ہے کہ ہم کھلی دلیل واضح دیکھ لیں آ جائے خدا کی طرف سے کوئی بھیجا ہوا پاکیزہ اور آگ پڑتا ہوا ہے جس میں ٹھوس احکام ہوں درست احکام موجود ہوں یہ ان کا مطالبہ ہے. حالانکہ جنہیں کتاب عطا ہوئی تھی وہ تفرقے میں پڑے ان میں اتفاق حق کے سلسلے میں نہیں رہا حالانکہ ان کے پاس واضح دلیل آ چکی تھی اور انہیں حکم بھی یہی ہوا تھا کہ وہ اللہ کی بندگی کریں حکم یہی تھا خدا کی بندگی اختیار کریں اور دین کو خالص اس کے لیے کرنے دین کو اس کے لیے خالص کر کے بالکل یکسو ہو جائیں اور نماز کی پابندی کریں اور زکوٰۃ ادا کریں یہی راست اور درست دین. نماز کی تعلیم دی گئی زکوٰۃ کی تعلیم دی گئی یقیناً اہل کتاب اور مشرکوں میں سے جن لوگوں نے کفر اختیار کیا ہے جہنم کی آگ میں پڑیں گے ان کا ٹھکانہ جہنم کی آگ ہے
اور ان کا ٹھکانا وقتی آرزی نہیں ہوگا، اس سے نجات حاصل نہیں کر سکیں گے، اس میں وہ ہمیشہ رہیں گے۔ یہی لوگ ہیں جو بدترین خلائق ہیں، یہی لوگ ہیں شر البریہ، بدترین خلائق، ان کا ٹھکانا آگ ہے، بدترین خلائق ہیں، اور اس میں شک شبہ نہیں کہ وہ لوگ برخلاف اس کے ایمان لائے اور انہوں نے نیک اعمال اختیار کیے، ارے وہی ہیں جو بہترین خلائق، اور کسے کہا جائے گا؟ اولئک ہم خیر البریہ، بہترین خلائق ہیں۔ اگر جاننا چاہتے ہو بہترین خلائق کون ہے، بدترین کون ہے، یہ ہے، یہ بہترین ہیں، وہ بدترین ہیں، اور ان کا ٹھکانہ جہنم کی آگ ہے، ان کی جگہ جو ہے ان کے رب کے پاس ہے، ان کے رب کے پاس جگہ ان کی موجود ہے۔ اور وضاحت چاہتے ہو تو اجنے کے باغ ہیں، اجنے کے باغ ہیں، اور خوبصورتی کا حال یہ ہے کہ اس کے نیچے نہریں بہ رہی ہوگی، اور ان کا قیام وقتی واضح نہیں ہوگا، ہمیشہ ہوگا، وہ ہمیشہ رہیں گے اس میں۔ اور اس کے علاوہ ایک خاص بات یہ ہے، نوٹ کرنے کی وجہ، خدا ان سے راضی اور وہ اس سے راضی، خدا خوش ہے ان سے اور یہ خدا سے انعام پا کر راضی ہیں، جو انعام جس انعام کے مستحق تھے، جس انعام کی طلب تھی، وہ انعام ان کے حصے میں آیا، بہتی نہریں، باغات، ہمیشہ کا قیام، خدشات اور اندیشوں سے بری۔ خاص بات یہ ہے کہ خدا سے وہ راضی اور خدا ان سے راضی، ان کے کردار سے خدا خوش ہے، اور خدا کی انعامات اور نوازشات سے یہ مطمئن ہیں، راضی ہیں، تو خدا ان سے راضی اور وہ اس سے راضی۔ رضی اللہ عنہم اور رضی اللہ عنہم، خدا ان سے راضی اور رضوان ہو، وہ خدا سے راضی، یہ کس کے حصے میں آئے گا؟ ذالک لمن خشی ربہ، یہ اس کے لیے ہے جس نے اپنے رب کا خوف کیا، اپنے رب کی عظمت کا احساس رکھا، ڈر رکھا، خوف رکھا، یہ اس کے لیے ہے۔ یہ قرآن کی جو آیتیں ہیں، زندہ آیتیں، پھلا دینے والی، زندگی میں انقلاب لانے والی، اسے پڑھ کر اگر زندگی نہ بدلے آدمی کی، درست نہ ہو، انسان باقدار نہ ہو، اور خدا سے یہ جان کر خدا اس سے راضی ہے، وہ نحال نہ ہو جائے، تو پھر کیسا انسان ہے؟ تو فرمایا جا رہا ہے ان کا ٹھکانہ جو ہے، یوں سمجھو باغات، نہریں جاری ہیں، ہمیشہ کا قیام ہے، خدا راضی ہے، راضی ہو گیا، آپ کبھی ناراض نہ ہوگا، اور یہ اس سے راضی ہو گئے، ان کا کوئی مطالبہ نہیں رہا، سارے مطالبات پورے ہو گئے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ۔